عزیز دوستو و ڈاکٹر حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آج میں آپ کو اس موسم کی کھانسی کے لیے ایک دوا بتا رہا ہوں۔ جب تمام ادویات فیل ہو جائیں تو یہ دوا کام کرتی ہے، اور میں نے اس کو دیکھا ہے کہ یہ 2-3 سال کی جو کھانسی ہے اس کو بھی اس نے ٹھیک کیا ہے، اگر آپ نے اس کو سمٹم کے اوپر دیا ہے۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ یہ نروس کف ہے، یعنی اس کا مریض انتہائی نروس ہوتا ہے، اس کا ٹیمپرامنٹ بہت نروس ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ اس کو یا تو کالی کھانسی لگ جاتی ہے یا دوسری کھانسی لگ جاتی ہے، اور جو دوسری کھانسی ہے وہ بھی اتنی لاؤڈ ہوتی ہے کہ یہ جو ہے کہ ساتھ بیٹھا ہوا بندہ بہت تنگ پڑ جاتا ہے، اس کے کان کے اندر اریٹیشن شروع کر دیتا ہے، اتنی زور کی کھانسی کرتا ہے۔ اس دوا کے میوکس میمبرینز جو ہیں اسپیشلی ریسپریٹری ٹریک کی زیادہ افیکٹ ہوتی ہیں۔ اس دوا میں ہاکنگ یعنی بار بار کھنگالنا اور ہاکنگ کرنی نمایاں ہے، کیونکہ اس کی جو ڈسچارجز ہیں بہت تھک ہوتے ہیں، لائک کالی بائی کروم۔ تو اس کے علاوہ پوسٹ نیزل ٹرپنگ کی یہ ٹاپ کی دوا ہے۔ جب بھی کوئی بندہ یہ کہتا ہے کہ میرا ریشہ پیچھے گر رہا ہے تو ٹیوبر بیسلائنم یا جو بھی کارسینوسین بھی جو ہے یہ نمونیا اور ریسپیری ٹریک کی ٹاپ کی دوائی ہے، جس کو ہم بہت کم یوز کرتے ہیں۔ تو یہ دے کے تو پھر میں کوریلیم روبریکم دیتا ہوں، اور کم ہی کوئی کیس فیل ہوا ہے۔ ایک بندہ ٹی بی کا میرے پاس آیا، اس کا نام احمد تھا، اور جب میں نے اس کے ایکس رے دیکھے تو ٹی بی کے نشان تھے، اور وہ جو کھانس رہا تھا اس طرح جیسے کوئی مشین گن چل رہی ہے، یعنی یہ لگاتار پریکسم اس کے اتنے تیز تھے کہ ساتھ بیٹھے ہوئے مریض بھی گھبرا گئے۔ تو اس کو میں نے کوریلیم روبریکم دی، اور ایک ڈوز دے کے 2 دن بعد پھر ڈوز دی، پھر 3 دن بعد پھر ڈوز دی، اور اس کو بالکل کھانسی بہتر ہو گئی۔ تو میرے عزیز دوستوں کے اس موسم میں اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ یہ آپ کو بہت فائدہ دے گی۔ اس دوا کا مائنڈ از ویری امپورٹنٹ، دیٹ از مائنڈ از نروس اور پیوش، یعنی جھگڑا کرنے والا اور اس طرح کا، اور اس کا گٹار بہت زیادہ ہوتا ہے، یعنی نزلہ، زکام، اتنا پانی، اتنا ریشہ، اس میں میوکس میمبرینز السریٹ ہو جاتی ہیں، اور اسی کی وجہ سے جو اس کا جو ڈسچارج ہے ناک سے یا اس سے وہ سٹرنگی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ نی پین میں بھی بہت اعلیٰ دوا ہے، اور نیچے جو ٹارسل بون یعنی پیروں کی ہڈیاں ہیں ان کی بہت اعلیٰ دوا ہے۔ شولڈر بلیڈز کے درمیان جو پریشر والا ایک درد ہوتا ہے اس کی بھی یہ بہت اعلیٰ دوا ہے۔ اس کے علاوہ سٹیف نیک اور لمبو سیکرل ریجن کی اکڑاہٹ اور پین کی بہت بڑی دوائی ہے۔ اور اس دوا کا سب سے بڑا جو سمٹم ہے وہ ہے کہ یہ سلیپی ہوتا ہے ہر وقت نیند کے اندر، اور اس کی تکلیفیں سلیپ میں بڑھ جاتی ہیں۔ میں نے ایک انکیوریبل کیس جو ہے لارنجائٹس کا، اور لوگوں نے کہا کہ ڈاکٹر نے کہا یار بس یہ کینسر ہونے جا رہا ہے، تو جب وہ سونے کے وقت اس کی تکلیفیں بڑھتی تھیں تو میں نے کوریلیم روبریکم دی، اور وہ آج بھی بندہ ٹھیک ہے۔ 3-4 سال پہلے وہ آیا تھا۔ تو یہ دیکھنا ہے کہ یہ کتنی اہم دوائی ہے۔ اس کا فیس کنجسٹڈ ہوتا ہے، اور جو بیک ہے اس طرح پتہ لگتی ہے کہ یہ ٹوٹ جائے گی۔ تو اس کے علاوہ بھی سردیوں کی بہت اعلیٰ دوائی ہیں، جس میں ایکونائٹ ہے، جس میں بالسم پیرو ہے، مایوسائٹس ہے، تو یہ ہیپرسلو ہے۔ تو یہ دوائیوں کے ساتھ آپ اس کو کمپیئر کریں۔ میں جب کھانسی بالکل ٹھیک نہ ہو تو میں فائٹس اور اگنیشیا دیتا ہوں، اور نروس کف میں تو وہ اکثر ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ مگر یہ مریض جو میں بتا رہا ہوں، یہ ان دونوں کے بعد اس کا وہ فرق تو پڑا، مگر یہ ٹھیک نہ ہو سکا، تو پھر میں نے اسے ٹیوبر دے کے کوریلیم روبریکم دی، تو یہ اب بالکل ٹھیک ہو گیا۔ تھینک یو ویری مچ۔ اگر آپ کو یہ پسند آئی ہے میری تھوڑی سی کاوش، تو اس کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ بہت مہربانی۔ ڈاکٹر عاصم مجید پال آپ کو خدا حافظ کہتا ہے۔